السلام علیکم، آج میں آپ کے سامنے ایک ایسا وظیفہ لے کر آؤں جو حکیم کار میں محمود صاحب کی اپنی ویب سائٹ سے خاص لیا گیا وظیفہ ہے، جو آپ تک ویڈیو بنا کر پیش کر رہا ہوں. وظیفہ یہ ہے کہ سرکش دینا سے آزادی کیسے حاصل کی جائے. چلیں پہلے میں بتا دوں حکیم صاحب کون ہے. یہ جتنی بھی ویڈیوز بنائی گئی ہیں میرے چینل پہ بیماریوں کی اور جادو طور کی، یہ ساری حکیم کار محمود صاحب اکڑی وظیفوں میں سے خاص وظیفہ ہے جو حکیم کار محمود صاحب کی سے جو ملتے ہیں مجھے بتائے بائی ایس ایم ایس اور ان کی ویب سائٹ سے، جو ان کی ویب سائٹ زیادہ نیچے لکھی ہوئی ہے www.apkri.org. یہ آپ تک پہنچا دیتا ہوں. سب سے پہلے کہ میں کوئی عالم نہیں ہوں، حکیم کار محمود صاحب ایک عالم ہے، لاہور میں بیٹھتے ہیں اور درس بھی دیتے ہیں ہر جمعرات کو ہم مغرب کی نماز میں، جس میں وہ بتاتے ہیں کہ بیماریوں کا علاج، ان سے نجات اور جادو ٹور سے نجات اور ہر قسم کے جادو سے نجات کے لیے وہ کافی کچھ بتاتے ہیں. اور ماشاء اللہ کا درس بہت اچھا تھا، سنیے گئے ہوں آپ. پھر نماز کی پابندی ضرور کریں، جن کو نماز کی عادت نہیں ہے کم از کم دن میں ایک نماز کی پابندی کر دیا آستہ آستہ ان شاء اللہ پانچ نمازوں کی پابندی ہو جائے گی. اور پھر دوسری بغیرگی سے پڑھیں ان شاء اللہ، سب سے بڑا وظیفہ تو یہ ہے. اور اثر فار میں کہتا ہوں اس سے بڑھ کے وظیفہ کوئی ہے ہی نہیں. نماز کی پابندی کریں، دوسری پر اثر فار کریں، آپ کے سارے کام حل ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ کے حکم سے. اور دعا میں ضرور یاد رکھیے گا مجھے پوری امت کو، اور چلیں میں وظیفہ بتاتا ہوں جو حکیم کار محمود صاحب کی طرف سے بتایا گیا خاص وظیفہ آپ تک پہنچانا. وظیفہ یہ ہے کہ سرکش جنات سے نجات کیسے ملے. سرکش جنات سے نجات مل گئی، اور کیسے مل گئی؟ سارے گھر کے مرد، آپ کے گھر کے جتنے بھی مرد اور عورتیں ہیں، وہ ہلکی آواز میں دل میں ہر پل ہر سانس چلتے پھرتے اذان بطور وظیفہ بنے، یعنی اذان دیتے ہیں دلی دل میں، اذان ہلکی آواز میں اذان دیں گھر میں چلتے پھرتے. لیکن گھر میں کوشش کریں ان شاء اللہ کہ موسیقی نہ لگائیں، موسیقی ہٹا دیں گھر سے، اور گھر سے تصویریں ہٹا دیں. یہ خاص طور پر ہمارے سامنے موسیقی اور گھر میں بچے ہمارے گھر میں، میں بھی ہٹاؤں گا ان شاء اللہ. موسیقی کوشش کریں ہٹا دیں، کوشش سامنے حرام ہے موسیقی، اور تصویریں ہٹا دیں. تو آپ کا سرکش جنات سے نجات کیسے ملے اور کیسے سرکش جنات سے نجات مل گئی؟ سارے گھر کے مرد اور عورتیں ہلکی آواز میں دل میں ہر پل ہر سانس چلتے پھرتے اذان بطور وظیفہ پڑھیں. اس وظیفے کی اجازت حکیم کار محمود صاحب کی طرف سے عام ہے. ان کی ویب سائٹ بھی بتائیے نا جس پہ انہوں نے اجازت عام دی ہے کہ وہ بھی پڑھ سکتا ہے. اس ویب سائٹ پہ آگے مالی شفا میں جا کلک کریں، میگزین بھی ہے ان کے، وہ بھی دیکھیں. میرا چینل یہ ہے youtube.com/c/mkhan، اور میرا بلاگ یہ ہے shafariab.blogspot.com. میں نے بنایا ہے، دیکھیے گا. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. باقی سارے کام اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں، وظائف تو ہم پڑھتے رہتے ہیں، ہوتے نہیں ہیں، لیکن ایک وظائف پڑھیں اور یقین کے ساتھ کریں پھر ہی کام ہوں گے. اور اللہ پہ یقین رکھیں، نماز کی پابندی کریں، دوسری کھلا پڑھیں، اصل فار کھلا پڑھیں، سارے کام کا حل ہے، ہر کام کا حل ہے اس میں. اور چھوٹے بڑے احترام کریں، ماں باپ کا احترام کریں، گالی گلوچ نہ دیں، ایک دوسرے کا الٹے نہ ہو سے مذاق نہ اڑائیں، اور ایک دوسرے کی عزت کریں. چھوٹے بڑے کی آپ کی بھی عزت ہوگی، جیسا پاؤ جیسا کرو گے ویسا پاؤ گے. سرکش جنات سے نجات مل گئی. پھر دعا دیتا ہوں سارے گھر کے مرد اور عورتیں ہلکی آواز میں دل میں ہر پل ہر سانس چلتے پھرتے اذان بطور وظیفہ پڑھیں. گھر سے موسیقی ہٹا دیں، گھر سے تصویریں ہٹا دیں. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، اور میں زیادہ چھوٹی ویڈیو بناتا ہوں. آپ کا بھی شکریہ. سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا میرے چینل کو.